बरतानिया से तहलका खेज खबर। यूके की वजीर दाखिला शबाना महमूद ने अब रेफ्यूजी हासिल करने वालों पर बम गिरा दिया है। ऐसे लोग जो बरतानिया को सोने की चिड़िया समझते थे कि एक बार हम बरतानिया पहुंच जाएं, यूके पहुंच जाएं, वहां पर असाइलम करेंगे, असाइलम मंजूर हो जाएगा, उसके बाद वहां की नेशनैलिटी हासिल करेंगे। और ऐसा ही होता रहा अरसा दराज से, क्योंकि यूके में जाकर असाइलम क्लेम करना कदरे आसान था दीगर यूरोपीय मालिक की निस्बत। अब जो नई खबर ने तहलका मचाया है और बिजलियां गिराई हैं उन लोगों पर जिनके पास वहां का स्टेटस आ चुका है, रेफ्यूजी, उनका केस पास हो चुका है। तो अब जनाब उनकी खुशियों पर पानी फिर गया है, क्योंकि यूके ने अब फैसला किया है जिसका चंद रोज तक बाकायदा ऐलान भी हो जाएगा कि ये कब से कब तक लोगों के रेफ्यूजी स्टेटस जो है ना उनको खत्म करके टेम्परेरी जो है ना वो स्टेटस बना दिए जाएंगे। अब जरा आपने ध्यान से इस वीडियो को देखना है। वो लोग जो यूके में ऑलरेडी मौजूद हैं, या फिर वो लोग जो कि अभी अपने मुल्कों में बैठे हैं, यानी पाकिस्तान, इंडिया वगैरह, नेपाल, बांग्लादेश, जहां भी बैठे हुए हैं, और उनके जेहन में ये ख्याल है कि हम वहां पे जाएंगे यूके और वहां जाके करेंगे असाइलम, और जनाब हम वहां पर करेंगे मौज मस्ती और वहां के नेशनैलिटी ले लेंगे। ऐसा नहीं है। क्यों? उसकी रीजन ये है कि अब यूके की वजीर दाखिला शबाना महमूद ने कल जो एक स्टेटमेंट दी है उसमें कहा है कि जी हर वो बंदा जो यूके आके असाइलम लेता है उसको अब पक्का असाइलम नहीं मिलेगा। हर 2.5 साल बाद उसके केस का दोबारा जायजा लिया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, मैंने वहां पे असाइलम किया, मेरा असाइलम मंजूर हो गया। पहले तो ये होता था ना कि अब जनाब पक्के यूके के सिटीजन जो है ना वो बनने जा रहे हैं। अब नहीं है। 2.5 साल के लिए मुझे वीजा मिलेगा, यानी मेरा असाइलम है, इंटरव्यू हुआ है और उनको मैंने बता दिया मुझे अपने मुल्क में खतरा है जो कुछ भी है, और मैंने उनको मुतमिन कर दिया है और वो मुतमिन हो गए हैं। लेकिन 2.5 साल का वीजा मिलेगा, और 2.5 साल के बाद दोबारा मुझे बुलाया जाएगा, दोबारा मेरे केस का जायजा लिया जाएगा, और जो मैंने बताया कि मुझे किस वजह से मेरे मुल्क में खतरा है, तो अब दोबारा हालात का जायजा लिया जाएगा और कहा जाएगा कि भाई उस वक्त ये हालात आपके मुल्क थे, आपको 2.5 साल का वीजा मिला था, अब आपके मुल्क के हालात तो ठीक हो चुके हैं। यानी अगर फॉर एग्जाम्पल जंग लगी हुई है, कोई कहत आया हुआ है, कोई किसी से मुझे खतरा है, तो उसके बाद या तो मुझे डिपोर्ट कर दिया जाएगा 2.5 साल गुजरने के बाद, या फिर मेरे पास ऑप्शन होगा कि मैं दोबारा 2.5 साल का वीजा हासिल करूं उनको मुतमिन करने के बाद। लेकिन अब ये वीजा ऑटोमेटिकली नहीं मिलेगा। अगर मैं उनको मुतमिन कर लेता हूं, लेकिन उसके बावजूद मुझे उसकी फीसिस वो अदा करनी होगी। मुफ्त में पहले वीजा मिलता था असाइलम वालों को, अब ऐसा नहीं है। तो ये वो खबर है जिसने तहलका लोगों पर इसलिए मचाया है कि जिन लोगों के स्टेटस मंजूर हुए थे 2025 में, 24 में, 23 में, 22 में, अब ये शबाना महमूद यानी कि यूके हुकूमत तय करेगी कि किस साल से लेके इन्होंने ये जनाब और रंधा फेरना शुरू करना है उन्होंने लोगों के जेडे उत्थे बैठे हुए हैं जनाब स्टेटस से मंजूर करवा के। तो अब ये होगा कि उन सारे लोगों के रेफ्यूजी स्टेटस कैंसिल होंगे, 2.5 साल का वीजा मिलेगा, उसके बाद दोबारा उनके जो केसेस हैं उनका जायजा लिया जाएगा, और इसी तरह अब उनको जो पक्का वहां पे नेशनैलिटी का एक प्रोसेस था फिनिश हो गया है। नो मोर नेशनैलिटी फॉर द असाइलम सीकर्स इन यूके। तो अब जो ये सिचुएशन है ना, इससे एक तहलका मच गया है। अच्छा, ये सारे इकदाम यूके इसलिए कर रहा है कि वहां पर लोगों ने बहुत ज्यादा नाजायज तरीके से वहां की नेशनैलिटी हासिल की। मतलब नाजायज तरीका ये है कि मेजॉरिटी ऑफ देम ऐसे लोग थे जिनको अपने मुल्कों में कोई खतरा नहीं था। उन्होंने ऐसी ऐसी मजबूत और मुनज़्ज़म कहानियां गढ़ के यूके को बताई कि उनको मुतमिन कर लिया, झूठ सुना के मुतमिन कर लिया, और वहां का रेफ्यूजी स्टेटस हासिल कर लिया, और उसके बाद उनको रहायश भी मिल गई जनाब। वो तमाम हकूक उनको मिल गए मुफ्त में, जो कि एक आम वहां पर वर्क परमिट पर जाके, और जैसे भी लोग वहां पे नेशनल होते हैं वो पैसे लगा के और कोई ना कोई स्किल दिखा के वो उस प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं। रेफ्यूजी वाले जनाब झूठ सच मार के ਤੇ ਅਗਲਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਮੂ ਬਣਾਇਆ, ਪੇਪਰ ਲਏ ਤੇ ਮੌਜਾਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਕੰਮ ਵੀ नहीं करना, उस तो बाद जनाब सोशल वेलफेयर का फंड खाना। ये सब की बात नहीं कर रहा, मेजॉरिटी लोग ऐसे ही करते हैं। तो अब यूके की शबाना महमूद का कहना है कि 4 ऐसी कंट्रीज हैं जिनमें अफगानिस्तान, कैमरून, सूडान और म्यांमार, इनके स्टडी वीजे तो फिल फॉर जो है ना वो स्टॉप किए जा रहे हैं। कोई भी स्टूडेंट अब इन 4 कंट्रीज का यूके फिलहाल नहीं जाएगा। इसके साथ साथ अफगानिस्तान पर मजीद एक पाबंदी है कि अफगानिस्तान के शहरियों पर वीजा जो है स्टडी वीजा उस पर तो पाबंदी लगा दी, लेकिन अब अफगान शहरी जो है ना वो वर्क परमिट पर भी बाहर यानी यूके नहीं जा सकेंगे।
تو یہ اس لیے کیا ہے کہ انہوں نے کہا ہے شبانہ محمود نے، ایک ڈیٹا بھی شیئر کیا گیا ہے ویب سائٹ پہ کہ 2021 سے 2025 میں سوڈان، میانمار، یہ جو کیمرون اور افغانستان، ان کے جو لوگ تھے یہ سب سے زیادہ اسائلم اپلائی کرنے والے ان ملکوں کے لوگ تھے، اور ان میں بہت زیادہ ایسے تھے جو وہاں پہ اسٹڈی ویزے پر گئے تھے یا وہاں پہ ورک پرمٹ لیا، ورک پرمٹ ختم ہو گیا، اسائلم کر دیا۔ تو انہوں نے اب فیصلہ کیا ہے کہ جس کنٹری کے وہاں پر سب سے زیادہ اسائلم سیکرز ہوں گے یا اسائلم اپلائی کر رہے ہوں گے، اس کنٹری پر جو نا وہ ویزوں کا بین لگا دیا جائے گا۔ تو یہ بھی کوئی اچھی خبر نہیں ہے ان ملکوں کے لیے کہ جن کے لوگ وہاں جانے کے لیے ترس رہے ہیں، لیکن کچھ لوگوں کی ویزا کی مس یوز کی نسبت جو ہے نا وہ ویزے پابندیاں لگ رہی ہیں، سختیاں آ رہی ہیں۔ تو یہ تو ایک سچویشن ایسی اب یو کے نے کلیئر کر دی ہے کہ اگر آپ یہ پہلے سمجھتے نا کہ لوگ جاتے تھے وہاں پہ وزٹ پہ جناب گئے اور وہاں پہ اسائلم کر دیا، یا اسٹڈی ویزے پر وہاں پہ گئے اور دیکھا کہ یار یہاں کی فیسیں کون دے گا، ویزا تو میرا اسٹڈی لگ گیا ہے، فیسیں ہر سال کون دے گا، ہر سمیسٹر کی فیسیں بھاری ہیں، جاب میرے پاس تھوڑی ہے، میں نے سیونگ بھی کرنی ہے، ماں باپ کو بھی پالنا ہے، تو وہ اسٹاپ کر دیتے تھے اسٹڈی کو اور اسائلم کر دیتے تھے۔ اسی طرح جناب بہت سارے ایسے جو لوگ ہیں جو وہاں پہ جاتے تھے سپاؤس پہ، ان کی علیحدگیاں ہو گئی، اسائلم کر دیا۔ یعنی اسائلم تو لوگوں نے پہلے زبان پہ رکھا ہوا تھا کہ ہر اگر دیکھا جائے نا تو یو کے میں ایسے بہت سارے لوگ ہیں جن کو جو بتائیں یا نہ بتائیں لیکن ان میں زیادہ تر وہی ہیں کہ جنہوں نے اسائلم لیے ہوئے ہیں، خواہ 20 سال پہلے گئے تھے، 10 سال پہلے گئے تھے، 5 سال پہلے گئے تھے۔ ریجیکشن کی تعداد بھی بہت زیادہ، ریشو جو ریجیکشن کی ہے نا، ویزا ریجیکشن کی، وہ بہت زیادہ ہے جو اسائلم کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اتنی زیادہ تعداد میں لاکھوں لوگ جو ہے نا وہ یو کے میں جا کے پناہ کی درخواست دیتے ہیں۔ تو اب جناب یہ ایک کافی لیٹسٹ اور کوئی اچھی خبر نہیں ہے ان لوگوں کے لیے جو اس تاڑ پہ بیٹھے ہوئے تھے کہ جناب یو کے میں اسائلم مل گیا ہے، اب جناب پاسپورٹ کے لیے اپلائی کریں گے۔ اب ایسا نہیں ہوگا۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ مزید اس میں کیا چینجز آتی ہیں، کیونکہ اب تو بالکل یو کے اور یو ایس اے ایک ہی ڈگر پر جا رہے ہیں۔ امریکہ میں بھی اس وقت جو ہے نا وہ خوب قسم کا جو ہے نا رگڑا دیا جا رہا ہے، کوئی بھی بندہ وہاں پہ انلیگل ہے یا وہ وہاں پہ بے شک لیگل ہے لیکن کرمنل ہے، اس کا کسی دور میں کوئی کرائم ہسٹری رہی ہے تو اس کو آئس والے ڈیٹین کرتے جا رہے ہیں، ان کو پکڑتے جا رہے ہیں اور ساتھ ساتھ ہی ڈیپورٹ کرتے جا رہے ہیں۔ ساتھ ہی امریکہ نے بھی یہ کہا ہے کہ جن ملکوں نے یہ اپنے جن کے لوگ ہم نے انلیگل پکڑے ہوئے ہیں، جن ملکوں کے لوگ امریکہ میں انلیگل پکڑے گئے ہیں، ان سے رابطہ کیا جا رہا ہے ان کے ملکوں سے کہ اپنے اپنے بندے واپس لو، ہم ان کو بھیجنے لگے ہیں۔ تو جو کچھ لوگ انکار کر رہے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں سان نہیں چاہیے، اتھے رکھو انہوں جو مرضی کرو، سان نہیں چاہیے۔ لیکن امریکہ نے کہا کہ اگر نہیں چاہیے تو پھر آپ کے ہم جو لیگل ویزے ان کو بھی بند کریں گے۔ تو یہ بہت سارے ملکوں کو دھمکیاں مل چکی ہیں۔ پاکستان میں تو پکا ویزا یعنی کہ امیگرینٹ ویزا تو ویسے ہی انہوں نے ابھی فی الحال معطل کیا ہوا ہے، بند کیا ہوا ہے۔ تو مزید ساتھ یہ بھی دھمکی ہے کہ اگر مزید جو اس طرح کی حرکتیں یعنی کہ آپ کے جو اسائلم سیکرز ہیں یا آپ نے اگر کسی نے بھی اپنے یہ جو انلیگل لوگ ان کو واپس نہ لیا تو ہم آپ کو جو ہے نا مزید جو ہے نا آپ کے ویزے یعنی ویزا اسٹڈی ویزا ان پر بھی بین لگا سکتے ہیں، جو کہ ایک انتہائی شرمناک بلکہ افسوسناک بھی چیز ہوگی، کیونکہ ہر سال ہزاروں لوگ دنیا کے مختلف ممالک میں اسٹڈی کے لیے جاتے ہیں، وزٹ کے لیے جاتے ہیں۔ وہ الگ بات ہے کہ وہاں جا کے کیا کرتے ہیں، بٹ وہ ویزا لے کے بھی جاتے ہیں۔ آج کل بڑی سختیاں ہوئی ہیں، جو ڈنکی کا پروسیس ہے اس پہ تو کافی حد تک کنٹرول کیا ہے محسن نقوی، ایف آئی اے اور جتنے متعلقہ ادارے ہیں انہوں نے کافی سختی کی ہوئی ہے، ڈنکی کے روٹ بند کیے ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو انلیگل طریقے سے باہر جاتے تھے ان پر پابندیاں ہیں، ساتھ ساتھ جو سب سے اہم چیز ہے کہ جو لیگل طریقے سے بھی باہر جا رہے ہیں ان پر بھی اتنا سخت چیک اینڈ بیلنس کیا جا رہا ہے کہ یہ جو حافظ آباد، گوجرانوالا، منڈی، بہاؤالدین، جیلم، شیخو پورہ، یہ جو اضلاع ہیں ان کے جو لوگ باہر جاتے ہیں نا وزٹ ویزے پر، خاص طور پر ینگ لوگ، اور ان کا پہلا پہلا سفر ہوتا ہے، بے شک وہ تھائی لینڈ جا رہے ہیں، ملیشیا جا رہے ہیں، تو ان سے بھی پوچھ گچھ اس لیے کی جا رہی ہے کہ ان کا روٹ آگے سے کہیں اور طرف انلیگل والا نہ ہو۔ ابھی ریسنٹلی محسن نقوی نے یورپ کا دورہ کیا، اٹلی میں بھی گئے، تو اٹلی کی حکومت نے کہا کہ جی آپ اپنے انلیگل لوگوں کو یہاں پہ روکیں، ہم آپ کو ہر سال ایک 10,500 ورک پرمٹ دیں گے جو آپ کے پاکستانی شہریوں کے لیے ہوگی، اور وہاں یہاں پہ آئیں، کام کریں اور روزی کمائیں، انلیگل بندوں کو روکیں۔ تو انلیگل جو ہے نا وہ سب سے زیادہ مسئلہ اس وقت پوری دنیا کے لیے بنا ہوا ہے، اور ان میں پاکستانیوں کا نام جو ہے نا وہ سر فہرست آ رہا ہے۔ تو دیکھتے ہیں یو کے نے جو ابھی حالیہ پلان کیا ہے اس کے کیا نتائج نکلتے ہیں، کیونکہ اس پر کچھ لوگ تنقید بھی کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جی جو ریفیوجی کنونشن تھا اس کے حوالے سے جو ایکٹ ہے اس میں یہ ہے کہ جو یو کے میں آگے ریفیوجی کلیم کرتا ہے تو اس کو نیشنل بنانے کے لیے پروسیس کیا جائے گا، لیکن اب یہ ساری چیزیں چینج کی جا رہی ہیں۔ لیکن حکومت ہے بھائی وہ کی کہتے ہیں جو مرضی کر سکتی ہے، کوئی زور تھوڑی ہے، ان کو ڈنڈا دے کے ایسی تھوڑا اپنی جو ہے نا بات منوا سکتے ہیں۔
جو انہوں نے فیصلہ کرنا ہے ہوگا تو وہی. قانون چینج کر سکتے ہیں, جو امینڈمنٹ اس پہ کر سکتے ہیں, ہو جائے گا سارا کچھ. تو یہ تھی اب تک کی اپڈیٹس. مزید تفصیلات اور مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. جہاں خوش رہیں اور اسے کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.